चाहे कुछ भी हो जाए, तुम मेरा साथ दोगी ना? तो हाँ, मेरे नजरअंदाज करने को भाभी बहुत चालाक है। जैसी वो दिखती है ना, वैसी वो बिल्कुल भी नहीं है। अपनी अम्मी के साथ मिलके मेरी बे औलादी पर खुश हो रही थी, मेरी बेचारगी का तमाशा बना रही थी आप। अफसोस नहीं हुआ आपको भाभी? मेरा पागलपन समझ रहा है। मुझे अपने ख्यालों की दुनिया से बाहर निकलना होगा। तुम्हें गलत फहमी हुई है, वाकई हुई है। गलत फहमी आपको पहचानने में हुई है भाभी। मुझे कमजोर करना चाहती है। बहुत अफसोस हो रहा है हया, भाभी को कभी इस तरह नहीं समझा था। ये चाहती है कि मैं अकेले रह जाऊं। ये आज धूप कौन से निकली है? तुम अच्छी तरह से जानती हो मुझे इन सब चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको फर्क नहीं पड़ता जरा, लेकिन रिफत भाभी और उनकी अम्मी को बहुत फर्क पड़ता है। पहाड़ों में जमी बर्फ जलकर गुनगुनाती हुए आप शहरों में आ गए हैं। बात बहुत हसास है, मुझे लगता है ये मामला बिगड़ भी सकता है। कहा ही उन्होंने। देखो, ऐसा भी तो हो सकता है कि तुमने आधी अधूरी कोई बात सुन ली हो और खुद ही अज्यूम कर लिया। हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। अम्मी जान से तुम्हें जरूर बात करनी चाहिए। आई थिंक अम्मी जान से बात आया करनी। ने भी ये ठान ली है कि अम्मी जान ने जो फ़ैसला किया है कि उनकी गैर मौजूदगी में घर की सारी जिम्मेदारी रिफ़त को सौंपी जाएगी, और हया भी ये चाहती है कि अब मैं रिफ़त से अपना बदला लूँगी, क्योंकि यही सही वक्त है रिफ़त को सब घर वालों की नज़रों में बिलखसूस अम्मी जान की नज़रों में गिराने का यही मौका है। हया ये मौका हाथ से जाने नहीं देगी। हया हमेशा घर वालों से 2 कदम आगे की सोचती है और आगे ही चलती है। हया ने अब ये प्लान बना लिया है कि हया अब जाएगी साइमा के पास और साइमा को रिफ़त के ख़िलाफ़ सारी बातें बताएगी और उसको वो वाली रिकॉर्डिंग भी बताएगी जो रिफ़त ने अपनी अम्मी के साथ बैठकर हया के साइमा के ख़िलाफ़ बातें की थी और साइमा की बेऔलादी का जिक्र बीच में किया था। अब हया इस बात को नया रंग देकर और बढ़ा चढ़ा कर साइमा तक पहुंचाएगी। हया की यही ख्वाहिश है कि इस घर में बदअमनी और बदसकूनी हो और ऐसी चाल चलेगी और बात पहुंचा देगी रोहाम तक, और रोहाम को कहेगी कि मैंने ख़ुद अपने कानों से सुना है। हया जब साइमा के पास जाएगी और साइमा को सारी बातें बताने के बाद कहेगी कि जिसको तुम इतना अच्छा समझ रही हो वो इतनी अच्छी है नहीं, वो तुम्हारे ख़िलाफ़ अपनी अम्मी के साथ बैठकर साजिशें करती है और उनकी बातें जो अगर मैं तुम्हें बता दूं तो तुम अपने कानों को हाथ लगाने पर मजबूर हो जाओ। यहाँ तक भी कह देगी कि वो अपने बेटे राहील को इस घर का वारिस तस्वर कर चुकी हैं, क्योंकि तुम्हारी तो कोई औलाद है ही नहीं, बस औलाद तो सिर्फ रिफ़त भाभी की ही है और मुस्तकबिल में इस घर की सारी बागडोर भी उन्हीं के हाथों में होने वाली है। इसीलिए अम्मी जान ने भी उसको एक ट्रायल बेस पर ये ज़िम्मेदारी उसके हवाले कर दी है ताकि वो कुछ दिन इस घर का निज़ाम चला सके और ट्रेनिंग ले सके। और साइमा को इतना पंप करती है कि साइमा गुस्से की हालत में रिफ़त के पास जा पहुंचेगी। साइमा रिफ़त से जाकर कहेगी कि मैं आपको ऐसा नहीं समझती थी, आप ऊपर से जितनी भोली लगती हैं अंदर से आप इतनी ही शातिर और चालाक हैं। लेकिन रिफ़त साइमा को हैरानगी से देखेगी और सोचेगी कि इसको आखिर हो क्या गया है, ये आज किस किस्म की बातें मेरे साथ कर रही है। जब रिफ़त उससे वजह पूछेगी इस रवैये की और इस तल्ख़ कलामी की, तो साइमा सारी बातें उसके आगे खोल कर रख देगी और कहेगी कि आप मेरी गैर मौजूदगी में मेरी बे औलादी का मजाक उड़ाती हैं, यहाँ तक कि अपनी अम्मी के साथ बैठकर मेरे बारे में इस तरह की बातें करती हैं और हंसियों में उड़ाती हैं मेरी शख्सियत को। तो रिफ़त ये सुनकर काफ़ी हैरान हो जाएगी कि ये बातें इस तक आखिर पहुँची तो पहुँची कैसे। रिफ़त उसे वजाहत देने की बहुत कोशिश करेगी और कहेगी कि तुम्हें गलत फहमी हुई है। तो साइमा आगे से ही कहेगी कि बिल्कुल गलत फहमी मुझे हुई है, लेकिन इन बातों के बारे में नहीं, आपके बारे में, क्योंकि जो मैं आपको समझती थी आप वो साबित नहीं हुई। रिफ़त साइमा को रोकती रह जाएगी, लेकिन साइमा गुस्से की हालत में वहाँ से निकल
جائے گی اور ادھر حیا کھڑی ہوئی ساری باتیں سن کر اس لڑائی کا لطف اٹھا رہی ہوگی اور مزے لے لے کر خوش ہو رہی ہوگی، کیونکہ حیا نے اب یہ پلان کیا ہے کہ امی جان کے جانے سے پہلے ہی اس کا فساد کو چھیڑ دیا جائے اور اس لڑائی کو ہوا دی جائے، تاکہ امی جان کو احساس ہو جائے کہ اب ان دونوں کی بنتی نہیں ہے۔ اگر میں رفت کو گھر کا بڑا سربراہ بنا کر چلی جاؤں گی تو سائمہ نے تو اس کی بات کوئی ماننی ہے نہیں، تو وہاں جا کر مجھے بھی ٹینشن لگی رہے گی، اور اگر میرے جانے کے بعد پیچھے یہ دونوں آپس میں الجھ گئی تو گھر کا ماحول کافی خراب ہو جائے گا۔ اس لیے حیا نے یہ چال چلی ہے کہ امی جانے سے پہلے اپنا فیصلہ بدل جائیں اور گھر کی سربراہی میرے حوالے کر جائیں، اور اسی چال کو مد نظر رکھتے ہوئے حیا اب جائے گی روحام کے پاس اور روحام کو ساری باتیں بتا دے گی تفصیلاً، اور اس کو یہ ساری کہانی کچھ اس طرح بتائے گی کہ میں نے اپنے کانوں سے اور اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اپنے کانوں سے سنا ہے کہ یہ دونوں بھابیاں آپس میں اس بات کو لے کر لڑ رہی ہیں اور جھگڑ رہی ہیں، کیونکہ رفت بھابی نے اپنی امی کے سامنے بیٹھ کر سائمہ کی بے اولادی کا مذاق اڑایا اور اس کو بے اولادی کے طعنے دیے ہیں، اور یہ بات اب سائمہ کو پتہ چل چکی ہے، جس وجہ سے ان دونوں میں آپس میں شدید لڑائی ہے، اور مجھے ڈر ہے کہ یہ لڑائی بہت زیادہ نہ بڑھ جائے اور آگ کی طرح پھیل نہ جائے۔ تو اس لڑائی سے مجھے خطرے کی بو آ رہی ہے، کیونکہ امی جان بھی عمرے کے لیے روانہ ہو رہی ہیں، اور امی جان کی غیر موجودگی میں اگر ماحول زیادہ خراب ہو گیا تو اس لڑائی کو کون سنبھالے گا، کیونکہ گھر کی سربراہ تو امی رفت بھابی کو بنا کر جا رہی ہیں، لیکن رفت بھابی کے ساتھ سائمہ کی اب نہیں بنتی، تو معاملہ بہت گمبھیر ہوتا جا رہا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ تمہیں امی جان سے بات کرنی چاہیے۔ حیا روحام کو اس طرح ذہنی طور پر تیار کر رہی ہے کہ یہ ساری باتیں امی جان تک روحام پہنچا دے اور امی جان کو سارے معاملے کی خبر ہو جائے، اور امی جان جانے سے پہلے اپنا فیصلہ تبدیل کر دیں اور گھر کا سربراہ مجھے بنا جائے، اور روحام کو بھی اس طرح ٹرین کر کے اشارتاً اس کو باتوں باتوں میں کہتی ہے کہ اگر رفت بھابی گھر کی سربراہ ہوئی اور ان کو کسی فیصلے سے اگر سائمہ نے انکار کر دیا تو ہمارے گھر کی بہت بدنامی ہو جائے گی، کیونکہ یہ بات گھر سے اگر باہر نکل گئی کہ مستور مبارک کے گھر میں بے اتفاقی ہو گئی ہے، سربراہ کی بات نہیں مانی جاتی، تو پھر ہمارے گھر کی عزت کیا رہے گی۔ تو یہ بات روحام کو بھی سمجھ آ جاتی ہے، اور روحام بھی کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے مجھے امی سے اس بارے میں بات کر لینی چاہیے، تو حیا خوش ہوتے ہوئے سے کہتی ہے ہاں بالکل کر لینی چاہیے۔ دوسری جانب روحام اور حیا کا تعلق بھی بہت زیادہ پیچیدہ ہو چکا ہے، کیونکہ حیا تو روحام کو اپنے قریب آنے دیتی نہیں ہے، اور روحام کو لگتا ہے کہ حیا شاید ذہنی مریضہ ہے، کیونکہ حیا کے ذہن میں کوئی بات اٹکی ہوئی ہے، اور جس وجہ سے جس بات کو لے کر حیا مجھے اپنے قریب نہیں آنے دیتی، اور حیا نے اب یہ بات محسوس کرنا شروع کر دی ہے کہ روحام نے بھی اس سے اپنے آپ کو دور رکھنا شروع کر دیا ہے، اور حیا کو اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں پھر سے روحام مجھے چھوڑ کر ارم کی طرف مائل نہ ہو جائے یا کسی اور لڑکی کی طرف مائل نہ ہو جائے، تو لہٰذا اب حیا نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب تھوڑی بہت نزاکت دکھائے گی اور لچک دکھائے گی اپنے اور روحام کے رشتے کو برقرار رکھنے کے لیے۔ ادھر سائمہ اپنے شوہر زرار سے ساری بات ڈسکس کرتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میری بے اولادی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور تم بے فکر ہو، کتنی بار میں نے تم سے کہا ہے کہ اس مسئلے کا کوئی حل نکالو، لیکن زرار کہتا ہے کہ اگر ہماری اولاد نہیں ہے تو مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن سائمہ کہتی ہے کہ اگر تمہیں فرق نہیں پڑتا تو مجھے پڑتا ہے، اور تمہیں اس بات کا علم نہیں ہے کہ تم ہماری غیر موجودگی میں رفت بھابی اپنی امی کے ساتھ مل بیٹھ کر ہماری بے اولادی کا مذاق اڑا رہی ہیں، اور مجھے یہ بات ہرگز بھی پسند نہیں ہے۔ تو زرار اسے کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ تم نے کچھ غلط سنا ہو یا غلط فہمی ہوئی ہو، وہ کوئی اور بات کر رہی ہوں گی لیکن تمہیں سمجھ میں نہیں آیا ہوگا۔ لیکن سائمہ بھی زرار سے کہہ دیتی ہے کہ میں کوئی بچی نہیں ہوں کہ کوئی بات الگ کر رہا ہوں اور مجھے کچھ اور سمجھ آئے۔ سائمہ یہاں پر زرار سے کہتے کہتے چپ ہو جاتی ہے کہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے ویڈیو دیکھی، لیکن ویڈیو کا ذکر وہ اس لیے نہیں کرتی کیونکہ حیا نے اس سے وعدہ لیا ہے کہ وہ گھر میں کسی کو بھی اس ویڈیو کے بارے میں نہیں بتائے گی۔